साहब एक बात बताएं, निगोशिएशंस किस से हम कर रहे हैं? वो अफगान तालिबान के अमीर को अपना अमीर मानते हैं, पाकिस्तान की टेरिटोरियल इंटेग्रिटी वो मानते नहीं हैं। वो कहते हैं हमें आप वापस दे दें वो इलाका सारा ट्राइबल एरिया वाला, उसको हम चलाएंगे अपनी मर्जी से, हमारा निज़ाम होगा। तो पाकिस्तान का आइन नहीं मानते, पाकिस्तान का झंडा नहीं मानते, इवन जो उनकी मजहबी क़यादत और सियासी क़यादत है वो काबुल की तरफ देखते हैं, उसको मानते हैं। आपकी गवर्नमेंट फिर अब इनसे निगोशिएशन किस बात पे कर? कुछ का लाडकारी किया जा रहा है, कुछ को कहते हैं कि हम मारेंगे लेकिन मार नहीं सकते। क्या वक्त नहीं आ गया कि एक फैसला कर लें, या रियासत लंबी पड़ जाए या उनको लटा लें? बिल्कुल सही बात है। एक तो ये है कि जैसे ही तालिबान की हुकूमत वहाँ पर बनी, टीटीपी के जो तादाद है उसमें इजाफा हुआ। पहले अगर कुछ 4-5 हज़ार 6 हज़ार थे, उसके बाद काफ़ी इजाफा हुआ। कुछ तो जेलों से भी उनको रिहा किया गया। इनने शायद अफगान तालिबान से और उनकी हुकूमत से बात की थी कि ये हमारे लिए ये एक सिलसिला है, इसको ठीक करें, लेकिन उन्होंने सिर्फ ये कहा कि भाई हमारी सरजमीन इस्तेमाल नहीं होगी, लेकिन वो भी अभी वो भी डाउटफुल है। जो बातचीत हुई इससे पहले, जो जनरल फैज ने जो बातचीत शुरू की, क्या वो सही वो तरीका था? क्या उसके ऊपर पहले यहाँ पर पार्लियामेंट से या पॉलिटिकल पार्टी से उसकी राय नहीं लेनी चाहिए थी कि बातचीत किससे करनी है? तो इन्होंने डायरेक्ट तालिबान से जब बात की है तो उनके हौसले और ज्यादा बुलंद हुए। तो बजाय इसके कि अफगान तालिबान को अभी लेटेस्ट हम बात जब कर रहे हैं शेरपा साहब, अभी तक जो पहली खबर आई है, अभी तक दाइश ने कहा जा रहा है कि हमने कबूल की है जिम्मेदारी, लेकिन आपको पता है ऐसे मौके पे जिस ग्रुप ने भी, हर कोई 4-4 ग्रुप्स जिम्मेदारी कबूल कर लेता है अपनी दहशत फैलाने के लिए। शिबली साहब, वेरी क्विकली मैं इस सब्जेक्ट पे सब क्विकली आपसे और जुबैर साहब से 2-2 कमेंट लेना चाहता हूं, फिर मैं वांट टू मूव ऑन। ये मुझे बताएं कि आपकी पार्टी हमेशा डायलॉग को बड़ी दाई रही है और खान साहब ने बड़ा क्रिटिसिज्म भी इस पे सहा, लेकिन हमने अब देखा है कि जब भी इस मुल्क में डायलॉग चला है उसमें सिवाय इसके कि टीटीपी वालों ने सिर्फ रीग्रुपिंग की है, अपनी ताकत दोबारा बहाल की है और एक नई ताकत से आके हमले किए हैं, कहीं परमानेंट पीस नहीं आई, सिर्फ स्पोरेडिक वायलेंस आता रहा है। और अब आपकी जब गवर्नमेंट थी, आप लोगों ने कुछ फैमिलीज को सेटल भी करके देख लिया, बातचीत करके भी देख ली, आज हमने पेशावर भी देख लिया। हमने पिछला पूरा 1 साल हमने देखा है, रोज़ 2 से 3 पाकिस्तानी शहीद हुए, रोज़ कोई ना कोई एक्टिविटी हुई है बलूचिस्तान और केपी में इन पर्टिकुलर। तो फिर अब वक्त क्या, बातचीत वाला एक्सपीरियंस अब फिर ख़त्म नहीं हो गया एक्सपेरिमेंट? देखें, इस किस्म की जो भी इंसर्जेंसीज होती हैं, चाहे वो खैबर पुख्तनख्वा हो या इंटरनेशनली जिन जिन मुल्कों में, खासतौर पर लैटिन अमेरिकन मुल्कों में जो होती है, ये इंसर्जेंसी नहीं है, ये इंसर्जेंसी नहीं है शिबली साहब, ये टेररिज्म है। इंसर्जेंसी इंडिजिनस किसी जेन्युइन कॉज के ऊपर से बन सकती है, ये तो टेररिज्म है। एक सेकंड ना, मुझे थोड़ा नॉलेज है साउथ अमेरिका का कि उसमें जो सिंदेरो लुमिनोसा है उनकी भी कुछ ऑब्जेक्टिव्स हैं। हमारे यहाँ रिलीजियस ऑब्जेक्टिव्स हैं, उनके यहाँ और ऑब्जेक्टिव्स हैं, पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव्स हैं। बेसिकली गन का उठाना ही वो है टेररिज्म है, ठीक है ना? तो ओके, लेट्स नॉट गेट इनटू सेमेंटिक्स। मैं ये कहता हूँ कि देखें, जो आज पेशावर में हुआ है, सबसे पहले ये ठीक है, सबसे पहले तो जो पेशावर में हुआ है, हम सब उनके खानदानों के साथ हमारे जो है तो दुआएं भी हैं और हमारी दिली हमदर्दी भी है, और हम ये तवक्को रखते हैं कि हुकूमत इनको कोई ना कोई कंपनसेशन भी देगी। और दूसरी बात ये है कि जो हो रहा है एक्चुअली, मालिक अगर सच पूछें तो लगता ये है कि जो पाकिस्तान में इस्लामाबाद में जो बैठे हुए हैं, उन्होंने खैबर पुख्तनख्वा को तकरीबन डिसओन कर दिया है। ये हिस्टोरिकली भी और अभी भी ऐसी सिचुएशन है। अभी शेरपाव साहब जो बात कर रहे थे, देखिए बात ये है कि जो खैबर पुख्तनख्वा की जो गवर्नमेंट है, हमारे वक्त में हमने पूरी कोशिश की और हम यही समझते हैं कि हम डायलॉग के जरिए, लेकिन एक कंसिस्टेंट डायलॉग बैक विद ग्राउंड इम्प्लीमेंटेशन ऑफ थिंग्स। मसलन ये है कि फाटा के लिए जो वो मर्जर के बाद क्या हुआ, अब फेडरल गवर्नमेंट ने जो है तो वो पैसे देने बंद कर दिए हैं।
تو اس قسم کی جو ایک انکنسسٹنسی پالیسیز میں آتی ہے، اور جب ایک حکومت جاتی ہے دوسری آتی ہے تو وہ ڈس اون کر دیتی ہے پالیسیز کو. دس از آر پرابلم. تو مقصد یہ ہے کہ جو بھی ہونا ہے خیبر پختونخوا کو، اس میں اب مجھے بتائیں فورن منسٹر کدھر ہیں، کتنی دفعہ وہ گئے ہیں، کتنی دفعہ انہوں نے اس ایشو کو اٹھایا ہے. وہ تو لندن، امریکہ، پیرس اور پتہ نہیں کن ان سے فارغ نہیں ہوتے ہیں. ان کی مسئلے. میرا سوال بڑا سمپل ہے، کیا آپ کے خیال میں اب ٹی ٹی پی کے ساتھ بات چیت بند نہیں ہو جانی چاہیے؟ ہم نے جب بھی بات چیت کی ہے اس کے کچھ عرصے بعد ہم نے بہت بڑی قربانیاں ہمیشہ دی ہیں. دیکھیں، یہ ہمیشہ یہ ہوتا ہے جب نیگوسیشنز جاری ہوتی ہیں تو دونوں جو فریق ہوتے ہیں وہ اپنے اس کو نیگوسیشن پوزیشن کو اٹھانے کے لیے اس میں تیزی بھی لاتے ہیں. لیکن یہ وقت آ گیا ہے کہ جس میں کہ ہمیں وہ کرنا ہوگا، ایک ایسا فیصلہ کرنا ہوگا جس میں کہ ہمیں کچھ گراؤنڈ میں ایکشن بھی نظر آنا چاہیے دونوں طرف سے. اب جب یہ ہوگا کہ ایک حکومت اس کو ڈس اون کر دے گی جو پچھلی حکومت نے کیا ہے، تو پھر ظاہر ہے کہ وہ اپنی پریزنس کا آپ کو دوبارہ آپ کو یقین دلائیں گے کہ جی ہم وی آر ہیئر. اور مطلب ہے کہ انگیجمنٹ جو ہے وہ کنسسٹنٹ ہونی چاہیے، اور جو بھی اس میں. زبیر صاحب ٹھیک ہے I get your point. زبیر صاحب ایک بات بتائیں، نیگوسیشنز کس سے ہم کر رہے ہیں؟ وہ افغان طالبان کے امیر کو اپنا امیر مانتے ہیں، پاکستان کی ٹیریٹوریل انٹیگریٹی وہ مانتے نہیں ہیں. وہ کہتے ہیں ہمیں آپ واپس دے دیں وہ علاقہ سارا ٹرائبل ایریا والا، اس کو ہم چلائیں گے اپنی مرضی سے، ہمارا نظام ہوگا. تو پاکستان کا آئین نہیں مانتے، پاکستان کا جھنڈا نہیں مانتے، ایون جو ان کی مذہبی قیادت اور سیاسی قیادت ہے وہ کابل کی طرف دیکھتے ہیں، اس کو مانتے ہیں. آپ کی گورنمنٹ پھر اب ان سے نیگوسیشن کس بات پہ کر رہی ہے اور کیا کرنی چاہیے؟ دیکھیں، پہلے کچھ فیکٹس کو تو ریکگنائز کرنا چاہیے جو میرا خیال ہے ہم ڈینائل موڈ میں ہوتے ہیں. جو افغان طالبان ہیں اور جو ٹی ٹی پی کے ہیں یہ لائک برادرز ہیں ایسے. بالکل. اور over the last 2 decades they have shown consistent support for each other. اور یہ ہم نے ہماری ایز اے اسٹیٹ پالیسی ایک بڑی ابسرڈ سی رہی ہے. ہم وہاں تو خوش ہوتے تھے جب امریکہ کے اوپر، امریکی فوج کے اوپر حملے کرتے تھے طالبان، افغان طالبان، اور ان کو نقصان پہنچاتے تھے تو ہم سب یہاں سیلیبریٹ کرتے تھے. اور جب ٹی ٹی پی والے پاکستانی طالبان ہمیں مارتے تھے تو ہم کہتے تھے یہ دہشت گرد ہیں، حالانکہ وہ دونوں ایک ساتھ تھے. اب آپ اگر جا کے پیچھے مڑ کے دیکھیں کہ ہماری پالیسی، اسٹیٹ پالیسی اور ریاست کی پالیسی کیا تھی، اس کی بیسٹ السٹریشن وہ ہے جب طالبان نے اگست 15 2021 میں کابل فتح کیا تھا، اور اس کے چند دن کے بعد جنرل فیض وہاں گئے تھے، اور وہ جو تصویر ہے ایز اے کانکرر اینڈ ٹو شو ٹو دا ورلڈ کہ ہم نے کتنا زبردست ہماری ریاست نے کام کیا ہے، اور اب پاکستان میں کیسا امن آئے گا. اور اس سے پہلے امن تھا کیونکہ ہم نے کمر توڑ چکے تھے ٹی ٹی پی کی اور دوسرے دہشت گرد جماعتوں کی جو کہ انوالو تھے دہشت گردی میں. جو 2013 میں ایک آپریشن ہوا، پھر 2017 میں دوبارہ آپریشن ہوا. تو پہلی بات میرے نزدیک تو دے آر ٹیررسٹ. انہوں نے ریپیٹڈلی ٹیررزم کیا اپنی بات، اپنے ایجنڈے کو منوانے کے لیے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ جی بات چیت کر کے، کس چیز کے لیے بات چیت کر کے، کہ گھٹنے ٹکا کے اسٹیٹ کو وہ بات چیت کرنے کے لیے کس لیے، واٹ آر دیئر آبجیکٹیوز؟ مجھے تو یہ بھی نہیں پتا کیا آبجیکٹیوز ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو آپ بات کر رہے ہیں، یہ جو ایک سیکنڈ میں آپ کی آئی ایم گلیڈ آپ نے اتنی کھل کے بات کی ہے. شیرپور صاحب، یہ جو بات زبیر صاحب کر رہے ہیں، کیا یہ آپ پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کی پالیسی میں آپ کو نظر آتا ہے یہ والا کلیئرٹی اور یہ ڈٹرمنیشن کہ یار ایسے ہونا چاہیے؟ ابھی تک تو اس پہ کوئی ایسے نہ ڈسکشن ہوئی ہے، نہ سب کو اس پہ پولیٹیکل پارٹیز کو آن بورڈ لیا گیا ہے، لیکن لینا چاہیے اور ایک پالیسی مرتب کرنا چاہیے. یہ بات اس حد تک تو وہ ہے کہ جب مذاکرات بھی ہو رہے تھے، انہوں نے سیز فائر کیا تو اس دوران بھی واقعات ہو رہے تھے اور اس کے لیے وہ لیم ایکسکیوزز بناتے تھے. یہ تحریک طالبان پاکستان نے بیعت کی ہوئی ہے ان کے اوپر، اور وہ ان کی جو ہے ان کی منشا کے مطابق ہی کام ہو رہا ہے. ادھر ان کے سیف ہیونز ہیں، تو لہٰذا یہ پالیسی جیسے اے پی ایس کے بعد نیشنل الیکشن پلان بنا اور سب پولیٹیکل پارٹیز کو آن بورڈ لیا. نارتھ وزیرستان. شیرپور صاحب یہ بتائیں آپ تو گورنمنٹ کو ہمدردی آ رہا ہے، آپ کی پولیٹیکل جو ہے اس طرف ہے، کیا
یہ واقعات میں زیادہ تیزی اس وقت نہیں آتی جب یہ نظر آئے کہ ملک میں سیاسی کیوس ہے، ملک میں جو گورنمنٹس ہیں وہ کنٹرول میں نہیں ہے، نظام ایک افراتفری تتر بتر ہوا ہوا ہے۔ یہ پرفیکٹ بریڈنگ گراؤنڈ ہوتی ہے ٹیررسٹ گروپس کے لیے اپنا آپ دکھانے کی اور منوانے کی۔ یہ جو ملک میں اس وقت سیاسی انتشار ہے، سب کچھ ہے، کیا یہ سب سے بڑا فیکٹر نہیں ہے جس نے اس کو ایک ہوا دے رہا ہے ان تمام معاملات کو؟ بالکل ہے، پولیٹیکل ٹرموائل جہاں پر ہو